औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 10वां पारा सूरह तौबा की आयत नंबर 78 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह तौबा आयत नंबर 78 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम अलम यअलमू अन्नल्लाह यअलमु सिर्रहुम व नजवाहुम व अन्नल्लाह अल्लामुल ग़ुयूब। मुनाफिकीन का ज़िक्र था। हम अपने पिछले सबक में भी हमने पढ़ा था कि मुनाफिकीन उनकी अलामात। अब फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन मुनाफिकीन के बारे में, अलम यअलमू, क्या ये जो मुनाफिक हैं इन्हें मालूम नहीं है, क्या इंसानों को मालूम नहीं है, अभी तक मालूम नहीं हुआ, अन्नल्लाह, ये कि अल्लाह, बेशक अल्लाह, यअलमु, जानता है, सिर्रहुम, जो भेद हैं, जो राज हैं, जो कुछ इंसान के दिलों में है, अल्लाह वो सब कुछ जानता है, उससे कुछ छुपा हुआ नहीं। व नजवाहुम, और वो जो साजिशें करते हैं, वो जो सरगोशियाँ करते हैं, एक दूसरे के कान में जो बातें करते हैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन के ख़िलाफ़, अल्लाह उनको भी जानता है, बेशक वो छुपा छुपा के करते हैं। व अन्नल्लाह, और ये कि अल्लाह, अल्लामुल ग़ुयूब, अल्लाह ताला ज़र्रा ज़र्रा जानने वाले, सब कुछ जानने वाले हैं। अल ग़ुयूब, जो तुम्हारे लिए गायब है, जो पोशीदा चीज़ें हैं, जो तुम दिलों में भी छुपा के रखते हो, अल्लाह उसको भी जानता है। जो तुम कानों में सरगोशियाँ करते हो छुप छुप के, अल्लाह ताला उसको भी जानता है। जो ज़ाहिर है वो तो चलो दुनिया भी जानती है। अल्लाह की ज़ात अल्लामुल ग़ुयूब, अल्लामुल ग़ुयूब उलमा फरमाते हैं आलिम। आलिम किसको कहते हैं? जानने वाले को, जिसको अल्लाह ताला इल्म अता फरमाता है। और इसके बाद ज़रा ऊपर वाला दर्जा है अलीम, जो अल्लाह ताला के लिए भी इस्तेमाल होता है कि बहुत ज़्यादा जानने वाला, यानी बहुत ज़्यादा जानने वाला, उसके इल्म का कोई इहाता ना कर सके, इतना ज़्यादा जानने वाला। और फिर उससे ऊपर है अल्लाम। अल्लाम वो जिसकी कोई हद नहीं है, कि जो इंसान के किसी तसव्वुर में नहीं आ सकता, इतना जानने वाला, इतना इल्म वाला, यानी इल्म के सारे ख़जानों का मालिक अल्लाम, उसमें से जितना चाहे जिसको अता फरमा दे। तो अल्लाह की ज़ात अल्लामुल ग़ुयूब, सब कुछ जानने वाली, इल्म के ख़जाने उसी के पास हैं और उसमें से जिसको चाहे अता करे। तो इसलिए उसके लिए चीज़ सामने होना या छुपी हुई होना कोई मायने नहीं रखती, दोनों बराबर हैं, दोनों रब के सामने। ये इंसान को पता चल जाए ना, तो फिर इंसान किसी के ख़िलाफ़ बात करना, कोई साजिश करना कि अल्लाह सब कुछ जानता है और कर क़यामत वाले दिन मैंने इन चीज़ों का जवाब देना है, मेरी पकड़ होगी इस बात पे, तो फिर इंसान बहुत सारी चीज़ों से बच जाता है। असल मामला ही यहाँ से ख़राब होता है कि इंसान समझता है कि किसी को पता ही नहीं चला। जैसे दुनिया में लोगों को नहीं ना पता चलता, ऐसे किसी को पता ही नहीं चलता। अगर पता भी चला किसी ने, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताया, आपने दरगुजर फरमाया, उन्होंने कहा इन्हें पता ही नहीं चला। ये है, लेकिन हर हाल में मेरे रब को पता है। हर हाल में जो सोच आती है इंसान की, जिस नीयत से इंसान की आंख उठती है और बंद होती है, नीचे होती है, अल्लाह उसको भी जानते हैं। कोई दुनिया का बंदा साथ चलता हुआ भी ये नहीं पहचान सकता, मगर मेरे रब जानते हैं। अल्लाज़ीना, वो लोग, यलमिज़ूना, ऐब लगाते हैं, मजाक उड़ाते हैं, अलमुतव्विईना, अलमुतव्वा, मुतव्वा कहते हैं ऐसे शख्स को कि जो फ़राइज़ को भी पूरा करता है खुशी खुशी, वाजिबात को भी पूरा करता है और उससे बढ़ के नवाफिल भी कसरत से पूरा करता है। यानी फ़र्ज़ नमाज भी पढ़ता है, सुन्नतें पढ़ता है, वाजिब भी पढ़ता है और नवाफिल भी बेहिसाब करता है। ज़कात भी देता है, लोगों की मदद भी बेहिसाब करता है, यानी सदक़ात जो फ़र्ज़ हैं वो भी देता है और जहाँ पे ज़रूरत पड़ती, कोई ज़रूरतमंद होता है, वो उससे बढ़ के देता है। तो मुतव्वा कहते हैं कि खुश दिली से बहुत ज़्यादा खैरात करने वाला। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो लोग जो ऐसे लोगों के ऊपर ताने देते हैं, ऐब लगाते हैं, इनका मजाक उड़ाते हैं
کہ جو اللہ کے راستے میں خوش دلی سے خرچ کرتے ہیں، من المؤمنین ایمان والوں سے. یہ بھی منافق تھے مدینہ والے اور کہیں پہ بھی ہو کہ اگر کوئی نیکی کا کام کر رہا ہے تو اس کے لیے بھی وہ تانے دیتے تھے. یعنی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہت سارے صحابہ کرام تھے، حضرت عمر، حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی، جو زیادہ دیتے تھے یہ ان پہ بھی تانے لگاتے تھے کہ دیکھیں جی اپنی دولت کا شو مار رہے ہیں. اور جو کم دیتے تھے ان کو بھی نہیں چھوڑتے تھے، ان کو بھی، کیونکہ یہ جیش الاسرہ تھا نا، جیش الاسرہ، کہ یہ تنگی کا تھا. یعنی 30,000 لوگوں کا جانا، وہاں پہ اتنا سفر کرنا، آنے جانے کا کھانا، پھر لڑائی، پتہ نہیں کتنا ٹائم لگ گیا سارا، تو بہت تنگی. تو ہر بندہ دے رہا تھا جتنی اس کی حیثیت تھی. تو یہ زیادہ دینے والوں کو بھی مذاق اڑاتے اور کم کا، حالانکہ وہ اپنی حیثیت سے زیادہ کم والے بھی بڑھ کے دے رہے تھے، اور جو زیادہ تھے دینے والے تھے وہ بھی تھے. من المؤمنین ایمان والوں سے، فی الصدقاتی جو صدقات خیرات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پہ جو انفاق کر رہے تھے. والذین، اور وہ لوگ، لا یجدون، نہیں پاتے، نہیں ہے ان کے پاس، نہیں اللہ نے ان کو دیا ہوا، الا مگر، جہدہم، کہ وہ جو مزدوری کرتے ہیں، جو وہ مشقت کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو زیادہ نہیں دیا، روز کی مزدوری کرتے ہیں، تھوڑا بہت کماتے ہیں، اللہ ان کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ کہ جن کے پاس بہت تھوڑی سی کمائی ہے اور ان کے پاس اپنا خرچ بھی پورا نہیں ہوتا، یہ منافق ان کا بھی مذاق اڑاتے ہیں. جو دہم، یعنی جو مشقت کر کے لاتا ہے، مزدوری کر کے لاتا ہے، یسخرون، اور یہ ان کا بھی مذاق اڑاتے ہیں، یہ ان لوگوں کا بھی مذاق اڑاتے ہیں، منہم، ان میں سے. یعنی منافقوں میں سے کچھ ایسے ہیں کہ وہ مسلمان، اور زیادہ تر تھے بھی زیادہ، امیر تو بہت کم تھے اس وقت مسلمان، کہ جو تھوڑی بہت کمائی ان کی ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. اور یہاں پہ خاص طور پہ کہتے ہیں ابو عقیل انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے ساری رات ایک یہودی کا کنواں چلایا خود، یعنی جو بیل کی جگہ انسان ہوتا ہے، اور ساری رات اس کے باغ کو پانی دیا، اور صبح اس نے اس کو جتنی کھجوریں دیں انہوں نے سیدھی لیں، بجائے گھر لے جانے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور وہ پیش کر دیں کہ یا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس یہ تھا. تو منافقین کہتے تھے ان کھجوروں کے ساتھ یہ روم کی سلطنت کو فتح کریں گے، روم کے قلعے فتح کریں گے، یہ ان کھجوروں کے ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھجوریں پورے اس ڈھیر میں جو کھجوروں کا لگا ہوا تھا اس کے اوپر پھیلایا، اتنی آپ کو پسند آئی اور آپ کے چہرہ مسرت سے چمک اٹھا. یہ ہوتی ہے اندر کا اصل میں جو جذبہ ہے، جو اللہ جانتا ہے، جس کے اوپر انسان کو اجر ملنے آخرت میں، نہ کہ اس تھوڑی سی کھجوروں پہ یا بہت زیادہ دینے پہ. اصل بات اندر کی ہے. تو یہ کیا کہتے تھے، یہ ان کا مذاق کس لیے اڑاتے تھے؟ سخر اللہ منہم، اللہ تعالیٰ ان کا بھی مذاق اڑائیں گے، یہ اس لیے کہ ہم نہیں دے رہے، یہ بھی نہ دیں، ان کی حوصلہ شکنی ہو تو ہمارے جیسے ہو جائیں. اللہ فرماتے ہیں سخر اللہ منہم، اللہ بھی ان سے مذاق کرے گا. اور اللہ کا مذاق کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن، بہقی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے، قیامت والے دن ان منافقوں کو پکارا جائے گا کہ جنت کے دروازے سے آؤ، یہ دروازہ کھلا ہوا جنت میں آ جاؤ. یہ سارے بھاگتے ہوئے سر پٹ اس دروازے تک پہنچیں گے. جب پہنچیں گے تو دروازہ بند کر دیا جائے گا. پھر اسی طرح دوسرے دروازے سے پکار آئے گی، ادھر بھاگیں گے. تیسرے دروازے سے پکار آئے گی، پکار آتی رہے گی، یہ بھاگتے رہیں گے، بھاگتے رہیں گے، بھاگتے رہیں گے. آخر میں یہ تھک ہار کے بیٹھ جائیں گے. پھر پکارنے والا فرشتہ ان کو پکارتا رہے گا، لیکن یہ اٹھ کے جنت کے دروازے کی طرف نہیں جا سکیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ مذاق کرے گا. یہ دیکھیں کتنا بڑا مذاق ہے. اور آخر اللہ جہنم میں پھینک دے گا ان کو. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، ایسے لوگوں کے لیے کوئی عام عذاب نہیں ہے، بڑا دردناک قسم کا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے عذاب رکھا ہوا ہے جو منافق ہیں اور دین کا کام کرنے والے، دین کے لیے جدوجہد کرنے والوں کے لیے یہ مذاق اڑاتے ہیں، ان کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ بڑے ناپسند ہیں. اس لیے جو دین کا کام کر رہے ہو کبھی بھی اس کی حوصلہ شکنی کرے، حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں تو کریں، ورنہ کم از کم خاموش تو رکھیں تاکہ اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں سے ہم سب کو بچا کے رکھے. آج ہمارے ہاں مختلف الفاظ ہی مذاق بن گئے ہیں. مولوی کتنا خوبصورت لفظ ہے
کتنا عزت والا لفظ ہے، لیکن اس کو بےزتی کے طور پہ استعمال کرتے ہیں۔ اور کتنی ایسی چیزیں ہیں جس کو کچھ نہیں آتا وہ کہتے ہیں جی یہ حافظ ہے، حالانکہ حافظ کتنی عظمت والی چیز ہوتا ہے جس کے سینے میں قرآن ہوتا ہے۔ اور کتنی چیز ہے، داڑھی کی بھی، ٹوپی کی، پگڑی کی، کپڑوں کی، ہر چیز کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ تو یہ سب کی سب منافقت میں آتی ہے۔ جو کچھ ہم نے صحیح صحیح پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں دلوں میں بٹھا دے، جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہو گئی اللہ ہمیں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔